اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانتے ہو سب سے بڑا بخیل ہوں کا جو اس کو نہیں وہ جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے اور آپ پر درود و سلام نہ بھیجے یعنی نبی کا جب نام آئے تو اب یہ امانت داری ہے کہ آدمی کہیں بھی ہو کسی بھی حال میں ہو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و بارک وسلم کس بھی انداز میں نبی پر درود و سلام بھیجے ورنہ وہ بہت بڑی خیانت ہے وہ بہت بڑی بخیلی کنجوسی اور خیانت ہے کہ نبی کا نام آئے اور آپ پر درود و سلام نہ بھیجے جائے